آباد میں ہم اپنے مطالبات رکھیں گے، اور پوری قوم کا جو احتجاج ہے اور جو مطالبہ ہے وہ سب دنیا کے سامنے آئے گا۔ میں تو سمجھتا ہوں کہ اگر کسی میں کچھ حیا کی رمق ہو تو اس کو عوام کی رائے سمجھ لینی۔ میں نہیں کہہ سکتا، نتائج تو اللہ کے ہاتھ میں ہوتے ہیں، لیکن ایک تحریک ہے، قومی تحریک ہے، اور یہ بھی نہیں کہ اگر ہمیں کوئی نتائج اسلام آباد پہنچنے تک نہیں ملتے تو پھر یہ تحریک رک جائے گی، ایسا نہیں ہے۔ یہ تحریک ہے، یہ کوئی ایک دھرنا نہیں ہے، ہم نے اس کے دھرنے کا لفظ بھی استعمال نہیں کیا۔ آزادی مارچ ہے، آزادی مارچ ایک تحریک کی صورت ہے، اس کو مزید سخت کیا جائے گا اگر اسلام آباد تک پہنچنے پر قوم کے اس رائے کا احترام نہ کیا جائے۔ آپ کو اپنے میڈیا کی دنیا میں اس قسم کے توہمات پھیلانے کی مبارک ہو، لیکن ہمارے عزائم اس سے زیادہ۔ میں جانا چاہتا تھا لیکن ان کے ڈاکٹر صاحب نے رابطہ کیا، اور ان کی جو وہاں کنڈیشن ہے اس حوالے سے ان کی رائے یہ تھی کہ ہم ان کی ملاقات جو ہے وہ ابھی تک لوگوں سے وہ آئسولیٹڈ ہیں، اور ان کی علاج کا تقاضا یہ ہے۔